نغمہ خواں ہے ہوا مست ساری فضا نغمہ خواں ہے ہوا مست ساری فضا کیوں مرحبا مرحبا مصطفیٰ آگئے نغمہ خواں ہے ہوا مست ساری فضا مرحبا مرحبا مصطفیٰ ڈاکٹر صاحب دیکھیے یہ کافی ادیب انہوں نے یہ کیسا باندھا ہے کہ ہے چمن در چمن انجمن انجمن ہے چمن در چمن انجمن انجمن بس یہی صدا مصطفیٰ گئے نغمہ خواں ہے ہوا مس او تو میرا محبوب ڈڈا او تو میرا محبوب ڈڈا او جنو ویکھ کے تن شرماوے او تو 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 میرا تو میرا تو میرا تو میرا محبوب نے ڈٹھا او جنوں ویکھ کے چن شرماوے او جدروں سونا او لنگ لنگ جاوے او تاں ترتی لف لف جاوے جے سونا جے سونا او سونا جی سونا ہاتھ پھلا چپاوے ہاتھ پھلا وچ رل جاوے او بجلی ڈر دیاں لشکنا بارے مت بے ادبی ہو جاوے جدی چال نہ چلی جاوے مرحبا مرحبا مصطفیٰ آگئے
پھر دیکھیں نہیں ڈاکٹر صاحب بازاک لوگوں کے لیے او ڈگمگاتے قدم بھی سنبھلتے گئے آپ آئے تو موسم بدلتے گئے مسرور ہے نور ہی نور اللہ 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 کیا بات ہے دنیا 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 مسرور ہے نور ہی لو صلی علی مصطفیٰ آ گئے